यस्सु मसीह के नाम के वसीला से हम दुआ करते हैं। आसमानी खुदा, हम तेरे नाम को मुबारक कहते हैं तेरे इन तमाम लोगों के लिए जिन्हें तू आज यहाँ पर लेके आया है, और तू हर एक रूह को कसरत के साथ अजर दे यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। मैं खुदावंद, मैं दुआ करता हूँ तेरे लोगों के लिए, वो कमजोर ना हो, वो थके नहीं, और तू जो इन्हें आग देना चाहता है, हर एक रूह को आग बख्श यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। मैं खुदावंद दुआ करता हूँ कि तेरा ये काम हमारे हाथों से मुकम्मल हो, और तू तमाम अपने रहनुमाओं और अपने वर्कर्स को बरकत दे, और जितनी हमारी ज़रूरतें हैं तो वो हमें फराहम कर यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। और तू हमारी आंखों को खोल ताकि हम तेरे अजाइब को देख सकें यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। तू हमें कुव्वत दे और हमारी तमाम ज़रूरतों को फराहम कर, और हर एक को छू यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। शुक्रिया। अभी आप बैठ सकते हैं। एक बार फिर हम आपको खुश आमदेद कहते हैं इस वर्कर मीटिंग में। आज की इस वर्कर मीटिंग में मैं बहुत खुश हूं कि आप यहाँ पर मौजूद हैं। मैं खाली खुशी ही नहीं बल्कि मैं बहुत ज़्यादा मुतासिर हूं कि आप वफादारी में बहुत ज़्यादा फर्मा बरदार हैं, और आप थोड़े से नोटिस में यहाँ पर आए हैं, और आज आप यहाँ पर मौजूद हैं। मैं भी यहाँ पर मौजूद हूँ, और खुदावंद की बरकत हम सब पर आज कसरत के साथ होगी खुदावंद यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। और जब हम खुदावंद के इस वर्कर मीटिंग में आते हैं, इसमें जो आज हम आयत पढ़ेंगे, जो आज हम पढ़ेंगे, ये एक बिल्डिंग द बॉडीज में भी हम इन आयतों को इस्तेमाल करते हैं। दूसरा तमोथियुस दूसरा बाब और उसकी 15वीं आयत। दूसरा तमोथियुस का दूसरा बाब और उसकी 15वीं आयत वहां पर लिखा हुआ है, अपने आप को खुदा के सामने मकबूल और ऐसे काम करने वाले की तरह पेश करने की कोशिश कर, जिसको शर्मिंदा होना ना पड़े, जो हक के कलाम को दुरुस्ती से काम में लाता हो। जब हम खुदावंत की खिदमत करते हैं, जब हम खुदावंत के लिए अपने आप को मखसूस करते हैं, तो ज़रूरी है कि हम उसके कलाम को ज़्यादा अच्छे तरीके से जानें और अच्छे तरीके से हम उस पर अमल करें और लोगों को बताएं, और उस रास्ते पे ना जाएं जिस रास्ते को खुदावंत बरकत नहीं देता। और फिर हम खुदावंत के कलाम को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ के लोगों को समझाने के लायक हों। हम एक एज ए पास्टर के और बहैसियत खुदा के खादम के हम लोगों को खुदावंत के कलाम के बारे में बता सकें। आज हम सिफारिशात के और दुआओं के बारे में सीखेंगे, और पैदाइश 18 बाब पढ़ने से पहले हम पहला करंथियों उसके 14 बाब की 15वीं आयत को पढ़ेंगे। पहला करंथियों 14 बाब और उसकी 15वीं आयत। बस क्या करना चाहिए? मैं रूह से भी दुआ करूंगा और अकल से भी दुआ करूंगा। मैं रूह से भी गाऊंगा और अकल से भी गाऊंगा। मैं चाहता हूं कि आप इस चीज को गौर से सुने कि मैं रूह से दुआ करूंगा और अकल से भी दुआ करूंगा। जो आज हम खुदावंत के कलाम को देखेंगे उसमें पैदाइश 18 बाब और उसकी 20वीं आयत। पैदाइश 18 बाब और उसकी 20वीं आयत। मैं चाहता हूं कि आप इसको गौर से सुने कि जो खुदावंद आज हमें सिखाना चाहता है हम उसको सीखें। ये इब्राहिम की सदूम के लिए दुआ के बारे में है जो हम आज देखेंगे। पैदाइश 18 बाब की 20वीं आयत। फिर खुदा ने फरमाया, चूंकि सदूम और अमूरा का शोर बढ़ गया और उनका जुर्म नहायत संगीन हो गया है, इसलिए मैं जाकर देखूंगा कि क्या उन्होंने सरासर वैसा ही किया है जैसा शोर मेरे कानों तक पहुंचा है। अगर नहीं किया तो मैं मालूम कर लूंगा। सो वो मर्द वहां से मुड़े और सदूम की तरफ चले, पर इब्राहिम खुदा के हजूर खड़ा ही रहा। आगे जाने से पहले हम देखते हैं कि खुदावंद यहाँ पर कुछ करना चाहता है, लेकिन वो उससे पहले इब्राहिम को बताना चाहता है। वो नीचे उतरा है सदूम और उमूरा के बारे में जानने के लिए। वो खुदावंद खुदा है, वो खुल इख्तियार का मालिक है और वो आजाद है। वो जो करना चाहे वो कर सकता है बगैर किसी को बताए हुए, बगैर आपको या मुझे बताए हुए। लेकिन इब्राहिम ने खुदावंद के साथ रिश्ते को जोड़कर रखा हुआ था, खुदावंद के साथ वो कायम था। तो खुदावंद कहता है कि वो मेरा दोस्त है, इसलिए खुदावंद कहता है कि उसको बताए बगैर मैं कुछ नहीं करूंगा। हालांकि उसका ताल्लुक कुछ इब्राहिम के साथ नहीं था, और
یہ صرف سدوم کے بارے میں تھا، یقیناً وہاں پر اس کا بھتیجا تھا، لیکن پھر بھی خداوند کہتا ہے کہ میں ابراہیم کو بتاؤں گا۔ کیا ہم نے ایسے رشتے خداوند کے ساتھ بنایا ہوا ہے کہ خداوند کچھ بھی کرنے سے پہلے ہمیں بتائے؟ اور پھر چاہے وہ ہمارے خاندان کے بارے میں ہو، چاہے وہ ہمارے گھر کے قریب ہو، کہ میں جو کچھ بھی کرنے والا ہوں، آپ کے کزنز میں، آپ کے بھتیجوں میں، آپ کے رشتہ داروں میں، کہ میں جو بھی کرنے والا ہوں میں وہ پہلے تمہیں بتاؤں گا، میں نے جو کچھ بھی کرنا ہے۔ خداوند جب ہم سے بات کرتا ہے تو اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے، پھر وہ ہمارے ساتھ بات کرتا ہے، اور جب خداوند ہمیں بتاتا ہے تو پھر ہمیں سیکھنا ہے کہ ہم نے اس وقت کیا کرنا ہے۔ کہ ابراہیم کو خداوند نے اندھیرے میں نہیں رکھا، اس کو لا علم نہیں رکھا، اس لیے خداوند نے اس کو بتایا۔ اور تب ابراہیم نے نزدیک جا کر کہا، تو نیک کو بد کے ساتھ ہلاک کرے گا؟ ایک بہت بڑا سوال ہے، کیا تو نیک کو بد کے ساتھ ہلاک کرے گا؟ ہمیں یہ سیکھنے کی ضرورت ہے جب ہم دعا کرتے ہیں، جب ہم اپنے اس ملک میں، خالی اپنے ملک میں ہی نہیں، اس افریقہ کے تمام دوسرے ملکوں میں نہیں، خالی افریقہ کے ملکوں میں نہیں، بلکہ اس سے بڑھ کر آگے بھی نکل کر دنیا کے دوسرے لوگوں کے پاس تصورات اور ان کے نظریے جو ہیں وہ غلط ہیں، وہ بیماریوں کے بارے میں، اٹیک کے بارے میں، تصورات کے بارے میں ان کے نظریات جو ہیں وہ غلط ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ لعنت ان کی زندگیوں پر ہے، ان کے خاندان پر جو لعنت ہے وہ ہمارے اوپر بھی، بھلے ہم ایماندار ہیں، ہمارے اوپر بھی آئے گا، حالانکہ ہم خداوند کے فرزند ہیں۔ جب ہم راست باز ہوتے ہیں تو خداوند کے پاس ایک اصول ہے، خداوند کا ایک طریقہ کار ہے جو بدوں کے لیے اور نیکوں کے لیے علیحدہ ہے۔ اور پھر جو لانتے ہیں، خداوند کہتا ہے وہ لانتوں کے بارے میں، وہ جو خاندانوں پر لانتے ہیں، جو لوگوں پر اس کی لانتے ہیں، ان کو ہمیں سیکھنا ہمارے لیے ضرورت ہے کہ کیسے بھی ہم بیک گراؤنڈ سے، کیسے بھی پس منظر سے ہم آئے ہیں، جب ہم خداوند خدا کو قبول کر لیتے ہیں پھر ہم اس کی ایک خاص نجات پاتے ہیں۔ اور پھر جب ہم بائبل میں دیکھتے ہیں، بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ خداوند ان کو معاف کرتا ہے جو لوگ اس کے پاس آ کر معافی کرتے ہیں۔ اسی لیے ابراہیم کہتا ہے کہ کیا تو نیک کو بد کے ساتھ ہلاک کرے گا؟ شاید اس شہر میں 50 راز باز ہوں، کیا تو اسے ہلاک کرے گا اور ان 50 راز باز کی خاطر جو اس میں ہے اس مقام کو نہ چھوڑے گا؟ حالانکہ ابراہیم جانتا تھا کہ خداوند کے تمام طریقے کو، خداوند کی فطرت کو وہ جانتا تھا۔ اور لوگ جو اس دنیا میں آج جو باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہمارا یہ پس منظر ہے، یہ لوگ اس پس منظر سے آئے ہیں، ان لوگوں اس قبیلے پر، ان لوگوں پر لعنت ہے، یہ خداوند سے دور ہیں۔ لیکن ابراہیم خداوند سے پوچھتا ہے، خداوند سے وہ کہتا ہے کہ کیا تو بد کو نیک کو بد کے ساتھ ہلاک کرے گا؟ میں جانتا ہوں تیری فطرت کو، تیری سوچ کو، تیری سوچ کو، تو نیک کو بد کے ساتھ ہلاک نہیں کرے گا۔ ایسا کرنا تجھ سے بعید ہے کہ نیک کو بد کے ساتھ مار ڈالے اور نیک بد کے برابر ہو جائے۔ خداوند نے آپ کو نیک کیا ہے، آپ نیک رہیں گے خداوند کے۔ یہ تجھ سے بعید ہے، کیا تمام دنیا کا انصاف کرنے والا انصاف نہ کرے گا؟ صدوم جو ہے وہ بہت مکار تھا، گناہ گار تھا، اس کے تمام علاقے گناہ گار تھے، اور خداوند نے فرمایا کہ اگر مجھے صدوم میں، اس بدکار صدوم میں، اس آلودہ صدوم میں، اس گناہ آلودہ صدوم میں، شہر کے اندر 50 راز باز ملیں تو میں اس کی خاطر اسے چھوڑ دوں گا، میں ان سب کو چھوڑ دوں گا۔ ان تمام لوگوں کی، ان کی وجہ سے میں تمام لوگوں کو چھوڑ دوں گا۔ جب ہم بائبل میں دیکھتے ہیں، ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، سوچنے کی ضرورت ہے اپنے بارے کے کہ کتنے لوگ صدوم میں راست باز ملے تھے، اس شہر میں، امورا میں بھی، وہ بھی ایک شہر تھا، اور ان کے تمام گاؤں وہ بھی ساتھ ان کے ساتھ شامل تھے۔ کتنے راست باز وہاں پر ملے، اگر ہم بعد میں اس کی کیلکولیشن کریں گے۔ اور پھر
ابراہیم نے جواب دیا کہ کہا کہ دیکھیں میں نے خداوند سے بات کرنے کی جرت کی، اگرچہ میں خاک اور راکھ ہوں، شاید میں خاک اور راکھ ہوں. سوچیں، ابراہیم کے ساتھ خداوند نے کوئی وعدہ نہیں کیا ہوا تھا کہ میرا یہ تیرے ساتھ وعدہ ہے کہ تو جب ان کے بارے میں کہے گا تو میں تجھے معاف کر دوں گا. لیکن وہ جانتا تھا کہ جب میں خداوند سے دعا کرتا ہوں تو خداوند اس کا جواب ہے. اور حالانکہ میں جانتا ہوں کہ تو نیک کو بد کے ساتھ ہلاک نہیں کرے گا، میں تجھے جانتا ہوں. اور اسی وجہ سے وہ خداوند کے سامنے کھڑا ہوا تھا، اور کہ تو خداوند کل اختیار کا خدا ہے. اور پھر اس نے اس سے کہا شاید وہاں 45 ملیں اور 50 نہ ملیں. اور پھر خداوند نے کہا کہ میں اگر 45 بھی مجھے وہاں پر ملیں تو میں انہیں ہلاک نہیں کروں گا. اور ابراہیم نے خداوند کے بارے میں وہ جانتا تھا کہ جب دعا میں کرتا ہوں اور میں خداوند کے ساتھ جڑا ہوں، اور خداوند کبھی مجھے اس بات کو مجھ سے دور نہیں کرتا. وہ خداوند کے سامنے جو درخواست رکھتا تھا، وہ خداوند کی اس خصلت کو، خداوند کی اس عادت کو جانتا تھا کہ جب میں خداوند سے مانگتا ہوں تو خداوند جواب دیتا کہ کیا تو اسی لیے وہ جرت کر کے خداوند کے سامنے جاتا ہے. پھر خداوند سے کہتا ہے، پھر اس نے اس سے کہا شاید وہاں 40 ملیں. تب اس نے کہا میں ان 40 کی خاطر بھی ایسا نہیں کروں گا. پھر اس نے کہا کہ خدا ناراض نہ ہو تو. ایسا اس نے کیوں کہا؟ کیونکہ وہ دو فرشتے جو ہیں وہ سدوم کی طرف چلے گئے تھے. اب خداوند جو ہے آسمان پر واپس جانے کے لیے اس کو دیر ہو رہی تھی، اور حالانکہ خداوند اس دیر کو بھی برداشت کرتا ہے، اور وہ ابراہیم کے ساتھ بات کرتا ہے. اور ابراہیم جو ہے وہ جانتا ہے کہ میں خداوند کو واپس جانے سے روک رہا ہوں، اور میں خداوند کے سامنے روبرو بات کر رہا ہوں. اور پھر وہ کہتا ہے کہ خداوند ناراض نہ ہو تو میں کچھ عرض کروں، شاید وہاں 30 ملے. وہاں پر شاید 30 ملے. اس نے کہا اگر مجھے وہاں 30 بھی ملیں تو میں ایسا نہیں کروں گا. اور ابراہیم نے سوچا، ابراہیم اس سدوم کے بارے میں جانتا تھا، سدوم کے لوگوں کے بارے میں جانتا تھا، ان کی گندگی کے بارے میں، ان کے گناہوں کے بارے میں جانتا تھا. اس لیے وہ کہتا ہے، پھر اس نے کہا دیکھیں میں نے خداوند سے بات کرنے کی جرت کی. وہ جانتا تھا کہ میں خداوند سے بات کر رہا ہوں، میں کسی فرشتے سے بات نہیں کر رہا. فرشتے تو جا چکے تھے سدوم میں، اور اب وہ خداوند کے سامنے روبرو بات کر رہا تھا. وہ جانتا تھا کہ یہ خدا ہے جس سے میں بات کر رہا ہوں. کہ جب آپ دعا کرتے ہیں تو کیا آپ اس بات کو سوچتے ہیں کہ آپ خداوند سے بات کر رہے ہیں؟ میں خداوند قادر مطلق سے بات کر رہا ہوں، اور وہ جو بات کرتا ہے وہ اپنی بات پر قائم رہتا ہے. اس نے کہا شاید وہاں 20 ملے. اس نے کہا میں 20 کی خاطر بھی اسے نیست نہیں کروں گا. سوچیں، دیکھیں 50 سے 20 پر آ گئے ہیں، اور وہ کہتا ہے تب اس نے کہا خداوند ناراض نہ ہو تو میں ایک بار اور کچھ عرض کروں، شاید وہاں 10 ملیں. وہاں پر 10 ملیں شاید. آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ اس نے کہا میں 10 کی خاطر بھی اسے نیست نہ کروں گا. دیکھیں یہاں پر آپ کتنے لوگ سمجھتے ہیں سدوم میں رہتے ہوں گے؟ اگر ہم کہیں وہاں پر 10,000 لوگ تھے، سدوم اور عمورہ اور اس کے تمام گاؤں ملا کر، میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی تعداد نہیں ہے. جب ہم نینوا کے بارے میں دیکھتے ہیں، وہاں پر 1,000 اور 1,20,000 لوگ وہاں پر تھے. اور اگر ہم کہیں کہ وہاں پر اگر 1,000 لوگ ہیں، یہ بہت بہت کم لوگ ہیں. اور اگر خداوند کہتا ہے اگر میں وہاں پر 10 راست باز آدمی بھی سدوم میں دیکھ پاؤں گا، اور میں ان 10 لوگوں کی وجہ سے اور اس 10,000 لوگوں کو معاف کر دوں گا، چھوڑ دوں گا. اگر ہم 1,000 لوگوں کو 10 کے ساتھ تقسیم کریں تو کتنے ہوں گے؟ 100. اور اس کا مطلب ہے ان کا ریشو جو ہے وہ 100 کے پیچھے ہے. آپ سوچیں کہ 100 ناراست لوگ جو ہیں ایک آدمی کی وجہ سے بچائے جائیں گے. ہم ان کے تبدیلی کا انتظار کروں گا، میں ان کی تبدیل ہو جانے کا انتظار کروں گا کہ وہ تبدیل ہو جائیں. اپنے خاندان کے بارے میں سوچیں، آپ کے خاندان میں کتنے لوگ ہوں گے؟ 5 10 20 ہو سکتا ہے 25.
اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ ان سب کے نام، اپنے خاندان کے لوگوں کے نام لکھیں، اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے کزنز کے، اپنے رشتہ داروں کے نام لکھیں، تو ہو سکتا ہے کہ 50 نام لکھ لیں۔ اگر آپ کوشش کریں تو ہو سکتا ہے کہ آپ 100 آدمیوں کا نام لکھ لیں، اور آپ ایک ان کے اندر راست باز ہیں۔ میں پرانے عہد نامے کے راست بازوں کی بات نہیں کر رہا، میں نئے عہد کے راست بازوں کی بات کر رہا ہوں، جن کو خداوند یسوع مسیح نے راست باز بنایا ہے، جن کے گناہوں کو اپنے لہو سے دھویا ہے اس نے، اور پھر اس نے آپ کو پاک کیا ہے، اس نے آپ کو صاف کیا ہے۔ اس راست باز کی بات کر رہا ہوں، جس نے آپ کو یہ فضل بخشا ہے، اور جس نے آپ کی زندگی میں یہ کام کر کر کے دکھایا ہے، اور جو آج خداوند کے لوگ ہیں۔ میں ان راست بازوں کی بات کر رہا ہوں۔ اگر آپ ان 10 میں ایک ہیں، آپ اپنے خاندان میں 100 میں ایک راست باز ہیں، خداوند کہتا ہے کہ میں 10,000 میں سے 10 کو اگر راست باز پاؤں گا تو میں اس شہر کو بچا لوں گا، اور میں ان کو موقع دوں گا، اور میں انتظار کروں گا کہ وہ تبدیل ہوں۔ اور آپ ان تمام لوگوں کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ اگر آپ راست باز ہیں اور آپ کے خاندان میں 10 لوگ ہیں، خداوند کہتا ہے میں تیری راست بازی کی وجہ سے میں ان 10 لوگوں کو بخش دوں گا، میں ان پر لعنت یا ان پر بیماری نہیں بھیجوں گا، میں تیری وجہ سے ان کو اگر آپ کہتے ہیں میں ایماندار ہوں، میں خداوند کا بچایا ہوا لوگ ہوں، ہو سکتا ہے کہ اگر ان کے اوپر کوئی تکلیف ہوگی تو آپ بھی برداشت کریں گے۔ ہم پرانے اور نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں، بہت کلیئر ہے، بہت واضح ہے جو خداوند نے کہا ہوا ہے۔ اگر 10 لوگ بھی وہاں پر ہوں گے تو میں ان کو معاف کر دوں گا، انہیں میں چھوڑ دوں گا۔ آج بہت سے لوگ جو ہیں، جو دوائیا جالے ہیں، وہ دعاؤں میں، بڑی بڑی دعاؤں میں جاتے ہیں، دعا کرنے کے پہاڑوں پہ جاتے ہیں، وہ بڑے بڑے کروسیڈوں میں جاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں، وہ بغیر سمجھے ہوئے دعا کرتے ہیں، وہ اس اصول کو نہیں سمجھتے جو خداوند خدا کا ہے۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں اس لعنت سے نجات پایا ہوا ہوں۔ نئے عہد نامے میں ہم جب دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول کرنتھیس کی کلیسیا کو لکھتا ہے اور کہتا ہے، اگر تمہارا جو ہے ناراست شوہر ہے، اگر تمہارے پاس بے نا ایمان رکھنے والی بیوی ہے اور تم ایماندار ہو، اس کے پاس ایمان نہیں ہے، اور جو ایمان نہیں رکھتی، وہ تمہاری وجہ سے اور اس کی جو خداوند سے دوری ہے وہ پاکیزہ کہلائے گی۔ اب آدمی بیوی کی وجہ سے بچے گا اور بیوی شوہر کی وجہ سے نجات پائے گی۔ راست بازی جو ہے اس کے اوپر پردہ ڈال دے گی، اسے نجات تو نہیں بخشے گی لیکن اس کے اوپر پردہ ڈال دے گی، تاکہ اس کے اوپر لعنت اور اس کے اوپر بیماری اور اس کے اوپر لعنت نہ آئے۔ اسی لیے خداوند آپ کے خاندان کو، آپ ایک کی وجہ سے پورے خاندان کو نجات ان کو بچائے گا لعنتوں سے۔ ہم اگر اپنے گرجا گھروں میں دیکھیں، اور اگر اس میں 100 ممبرز ہیں، اور اگر ہم کہتے ہیں ان میں سے کچھ لوگ جو ہیں نجات یافتہ ہیں، کچھ لوگوں نے ابھی تک نجات نہیں پائی مکمل طور پر، اگر ان کا خادم، ان کا پاسٹر واقعی ہی نجات یافتہ ہے اور یسوع مسیح کے لہو سے اس نے اپنے آپ کو دھو کر پاک کیا ہوا ہے، اور وہ خادم جو ان کے درمیان کام کر رہا ہے وہ راست باز ہے، ادھر یہ صدوم ہے اور ادھر یہ 10 لوگ ہیں، خداوند کہتا ہے میں ان 10 لوگوں کی وجہ سے اس پوری قوم کو، اس پورے جتھے کو، پوری کلیسیا کو معاف کر دوں گا۔ خداوند ہم سے کہتا ہے، اور میں اس آدمی کی وجہ سے، اس ایک آدمی کی وجہ سے ان کو مشکل میں نہیں چھوڑوں گا۔ خداوند کہتا ہے کہ میں نے فتح، شکر ہے خداوند کا، میں نے فتح پائی ہوئی ہے اور میں فاتحوں سے بڑھ کر ہوں، اور میں یہاں پر موجود ہوں، اور میری موجودگی یہاں پر روشنی بخشتی ہے، اور میری موجودگی یہاں پر قوت بخشتی ہے۔ خداوند کہتا ہے، نئے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس جہاز پر 276 لوگ تھے اور طوفان آیا اور انہوں نے اپنا سامان نکال کر پھینکنا شروع کر دیا، اور پھر 14 دنوں تک انہوں نے کچھ کھایا بھی نہیں، اور پھر وہاں پر پالوس رسول پر فرشتہ ظاہر ہوا اور اس نے کہا کہ میں تیری خاطر، تیری وجہ سے، صرف پالوس تیری وجہ سے جو تو اس جہاز میں موجود ہے، میں تیری خاطر خداوند اس تمام لوگوں کی زندگی کو بخش دے گا، تیری وجہ سے۔ تمام مشکل، تمام پریشانی، تمام مصیبت جو ان پر ہے، خود تیری وجہ سے میں ان کو بچا لوں گا۔ یہی خداوند ہمیں کہہ رہا ہے
यही खुदावंद हमें समझाना चाह रहा है यीशु मसीह के नाम के वसीला से। और दो आदमी कैद में थे जिनका नाम पालूस और सलास था। बहुत सारे लोग वहां पर कैदी थे, वो मुजरम थे, उन्होंने गलत काम किए हुए थे, इसीलिए तो वो वहां पर मौजूद थे। और पालूस और रसूल जो है वो आधी रात को गीत गा रहे थे, वो दुआ कर रहे थे, और फिर उस कैद खाने की नींव हिल गई और उनकी बेड़ियां और उनकी हथकड़ियां खुल गईं। पालूस और रसूल की तमाम बंधन खुल गए। वहां पर दूसरे कैदी भी तो मौजूद थे, और मैं कहता हूं कि वहां पर दूसरे लोग जो कैदी थे उनकी भी बंधन खुल गए पालूस और सिलास की वजह से। ये खुदावंद का असूल है जो खुदावंद आज हमें बताना चाह रहा है अपने कलाम के अंदर, जिसे हमने आज समझना है। हम कहें कि हम अपने खानदान में, जो हमारे खानदान पहले बुतों को पूजते थे, पहले ये काम करते थे, वो काम करते थे, और अब मैं निजात पा चुका हूं, मैं फिर भी मुश्किल में हूं उनकी वजह से नहीं। खुदावंद का शुक्र है कि मैं उस मुश्किल से बाहर निकल आया हूं, और सिर्फ तुम्हारी मौजूद की वजह से तमाम वो लोग जो वहां पर हैं, जो अभी नहीं समझते हैं, जो खुदावंद से दूर है, खुदावंद की हजूरी के फायदे को नहीं जानते, खुदावंद की हिफाजत को नहीं जानते, खुदावंद उनको ऊपर खुदावंद उनको बचा लेगा। जो हम अब खुदावंद का कलाम को आज देख रहे हैं उसको हम देखेंगे आज खुदावंद के कलाम में से, जो आज आपको खुदावंद जाती तौर पर फायदा देना चाहता है उसको जानने के लिए। हम इस खुदावंद के कलाम में वर्कर की हैसियत से, रहनुमा की हैसियत से देख रहे हैं, जो खुदावंद आज हमें बताना चाह रहा है उन सिफारिशात के बारे में, उन दुआओं के बारे में। और खुदावंद फिर हमें कहता है कि कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि जो दुआ है वो एक चाबी है, दुआ जो है वो एक चाबी की हैसियत रखती है। आज जो हम खुदावंद के कलाम में से सीख रहे हैं वो बगैर तालीम के दुआएं काफी नहीं हैं। दुआएं काफी नहीं हैं तालीम के बगैर। दो बातों को देखें, पहली बात दुआ, दूसरी बात तालीम। यहाँ दुआएं हैं बगैर तालीम के, और यहाँ पर तालीम है बगैर दुआओं के। और यहाँ पर दुआ और तालीम है। पहली बात, बगैर तालीम के दुआएं, सदूम। हम देखते हैं यहाँ पर कोई फायदा नहीं है, फायदा नहीं हुआ। हालांकि इब्राहिम ने उनके लिए दुआ की, वो उनके लिए वहां पर इतने रास्तबाज लोग नहीं मिले जो उसको बचा सकते। वहां पर 10 लोग रास्तबाज नहीं थे, वो फिर भी सदूम जो है वो तबाह हुआ। हम कितने लोग वहां पर गिन सकते हैं जो किसी तारीफ या किसी वजाहत के बगैर हैं रास्तबाज से? वहां पर लूत था, हम उसे रास्तबाज कहते हैं लेकिन बगैर किसी तारीफ और वजाहत के। उसकी 2 बेटियां थी, अगर हम उसकी बीवी को भी उनके साथ शामिल कर रहे हैं तो कितने थे वहां पे? 4। 10 तक फिर भी वो नहीं थे। और इब्राहिम जो है वहां पर उनके लिए दुआ करता है। और हम जब देखते हैं कि तालीम बगैर दुआओं के होती है, अगर हम देखें तालीम बगैर दुआ के, यूना के बारे में, यूना जब नैनवा में गया और उसने वहां पर जाकर तालीम दी, उसने उनके लिए दुआ नहीं की थी, उसने खाली वहां पर जाकर तालीम दी थी। वो सिर्फ खुदा का कलाम उन लोगों तक पहुंचाया था, और उसने कहा कि, और नैनवा के बारे में जो उसने बताया, और वहां पर जाकर उसने खाली तालीम दी जो बेजोड़ है। यानी अगर हम तालीम को बगैर दुआओं के तालीम दे तो वो बेजोड़ है, वो बेजोड़ है, और बगैर तालीम के दुआएं जो हैं वो काफ़ी नहीं है। और तीसरी बात है, तालीम के साथ दुआएं नाकाबिले यकीन नताइज। जब हम यरूशलेम के बारे में देखते हैं, इस बात को हम यरूशलेम के बारे में देखते हैं, जब यरूशलेम के शुरू के जो खादम थे उन्होंने कहा कि हम खुदावंद के लिए हम खाली दुआ ही नहीं करेंगे, हम खाली तालीम ही नहीं देंगे, बल्कि हम दुआओं के साथ खुदावंद की तालीम को लेकर आगे बढ़ेंगे। हम अपने आप को खुदावंद की तालीम के लिए और अपनी दुआओं में वक्फ करेंगे। हम तालीम भी देंगे, दुआएं भी करेंगे, और नाकाबिले यकीन उन्होंने कुव्वत पाई, और फिर हमने उसके नतीजे भी देखे। 3 बातें हम देखेंगे यहाँ पर। सदूम के गुनाहों का हद से बढ़ जाना, और लोग जो है तालीम से फायदा हासिल करते हैं, जैसे यूना वहां पर गया और उसने खुदा का कलाम सुनाया और वो लोग जो नजात पाए, लेकिन उस बात पर मनस्तर है कि कैसी तालीम उन लोगों को दी जा रही है, कैसी तालीम वो लोग हासिल पा रहे हैं। और तीसरी बात जो है, तालीम के साथ दुआएं जो नाकाबिले यकीन हमें कुव्वत देती है। बगैर तालीम के दुआएं, तालीम के बगैर दुआ, और तालीम के साथ दुआएं।
पहला पॉइंट जो हम देखेंगे आज वो है सदूम के गुनाहों का हद से बढ़ जाना। पैदाइश 13 बाब और उसकी 13वीं आयत। पैदाइश 13 बाब और उसकी 13वीं आयत में देखेंगे, और सदूम के लोग खुदा की नजर में नहायत बदकार और गुनाहगार थे। नहायत गुनाहगार थे। सदूम के लोग जो थे वो बदकार थे, खुदा की नजर में नहायत गुनाहगार थे, और उनकी बदकारी की वजह से खुदावंद ने कहा कि मैं उनको हलाक करूंगा, मैं उनको तबाह करूंगा। अब हम उनके गुनाहों की, उनके गुनाह कैसे उनके अंदर गुनाह थे, किस तरीके से वो गुनाह करते थे और क्या उनमें बदियां थी, हम देखेंगे पैदाइश 19 बाब और उसकी 4थी आयत। 4थी आयत में लिखा हुआ है, और इससे पेशतर के वो आराम करने के लिए लेटे, सदूम शहर के मर्दों ने जवान से लेकर बुढ़े तक सब लोगों ने हर तरफ से उस घर को घेर लिया। 2 मेहमान वहां पर आए थे उस शहर में, दो फरिश्ते जो मर्दों की शक्ल में वहां पर जाहिर हुए थे, जो उनके दरमियान थे, जो अजनबी उनके दरमियान आए थे। तो तमाम लोग अपने घरों से निकल कर आए और उसके लूत के घर को उन्होंने घेर लिया, और उन्होंने लूत को पकाकर उससे कहा, वो मर्द जो आज रात तेरे पास आए हैं उनको हमारे पास बाहर ले आ ताकि हम उनसे सोबत करें। ये बात इस बात को जानने कि इस सोबत क्या है, जैसे एक शोहर अपनी बीवी के साथ सोबत करता है, ये उनके अंदर बदियां थी, ये उनके अंदर गंदे ताल्लुकात थे, बुराइयां थी, बदियां थी उनके अंदर। ये उनमें से एक बड़े गुनाहों में से एक गुनाह था, जो वो कहते हैं कि वो कहाँ है वो आदमी जो आज तेरे पास आए हैं। और वो बहुत सारे लोग जो हैं वो उन 2 मर्दों के साथ जना करना चाहते थे, उनको बाहर निकालो ताकि हम उनको जाने। तब लूत ने निकलकर उनके पास दरवाजे पर गया और अपने पीछे किवाड़ बंद कर दिया और कहा, ए भाइयों, ऐसी बदी तो ना करो। और लूत ने जाकर उनसे कहा, क्या भाइयों तुम ऐसी बदी ना करो। और उसने कहा, देखो मेरी 2 बेटियां हैं जो मर्द से वाकिफ नहीं है, मर्जी हो तो मैं उन्हें तुम्हारे पास ले आऊं, और जो तुमको भला मालूम हो उनसे करो, मगर उन मर्दों से कुछ ना कहना, क्योंकि उनके साथ उनको कुछ ना कहना, क्योंकि वो इसी बात से मेरी पनाह में आए हैं। और उन्होंने कहा, यहां से हट जा। फिर कहने लगे, ये शख्स हमारे दरमियान क्याम करने आया था और अब हुकूमत जताता है, सो हम तेरे साथ उनसे भी ज्यादा बदसलूकी करेंगे। कि तब वो उस मर्द यानी लूत पर पल पड़े और नजदीक आए ताकि किवाड़ तोड़ डालें। आप देखते हैं कि कैसे वो बदी करना चाहते थे, कैसे वो बदियां करते थे, जो वो करना चाहते थे वो करते थे। अब शैतानों की तरह, जानवरों की तरह जो उनके दिल में आता था वो करते थे। देखें, लेकिन उन मर्दों ने अपने हाथ बढ़ाकर लूत को अपने पास घर में खींच लिया और दरवाजा बंद कर दिया। और उन मर्दों को जो घर के दरवाजा पर थे, क्या छोटे क्या बड़े, क्या कर दिया? अंधा कर दिया। सो वो दरवाजा ढूंढते ढूंढते थक गए, वो दरवाजा ढूंढते ढूंढते थक गए, और उनके ऊपर ये एक मौजज़ाती तौर पर वो अंधे हो गए थे। वो अंधे हो गए थे, उनके सामने तारीकी आ गई थी, फिर भी वो दरवाजे को ढूंढ रहे थे, फिर भी बदी से वो पीछे नहीं हटे। देखें, इब्राहिम की वो दुआएं उन्हें तब्दील नहीं कर सके, और कोई आदमी उनके पास तौबा करने के लिए, तब्दील करने के लिए नहीं गया कि वो अपनी जिंदगी को तब्दील करें, अपनी तर्ज जिंदगी को तब्दील करें। इसीलिए दुआएं काफी नहीं है बगैर तालीम के। वो ला इल्म थे, वो नहीं जानते थे। भाइयों और बहनों, और अगर हम अपनी जगह पर ठहरे रहें और अपने शहर के लिए दुआ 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 करते रहें, और उन गुनाहगारों के लिए जो हमारे गिर्द रहते हैं हम उनके लिए दुआ करते रहें, तो दुआएं ना काफी नहीं है। किसी को जाकर बताना चाहिए जो खुदावंद चाहता है। इसीलिए खुदावंद का शुक्र है कि हमने अपने रेडियो की मिनिस्ट्री यहाँ पर शुरू की है ताकि खुदावंद की तालीम लोगों तक जा सकें।
اور ہم جو اپنے کلام جو ہے ریکارڈ کیے ہوئے کلام لوگوں تک پہنچے، ہم ہمارے صبح کی پکار لوگوں تک پہنچے، خداوند کی تعلیم لوگوں تک پہنچے، وہ ہمارے ساتھ شامل ہو سکے، اور پھر ہم جب تعلیم دعاؤں کے ساتھ ملے تو پھر وہ اثر ہوگا۔ ہم دیکھیں گے کہ وہ لوگ جو ہیں روزہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گئے لیکن بدی سے پیچھے نہ ہٹے۔ ہم دیکھیں گے میکا کی کتاب اور اس کے 7واں باب، وہ لوگ دروازہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گئے لیکن اپنی بدی سے پیچھے نہ ہٹے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہیں ناقابل علاج بیماریوں میں گر کر بھی اپنے گناہوں سے پیچھے نہیں ہٹتے، پھر بھی اپنے گناہوں میں گھرے رہتے ہیں، وہ پیچھے ہٹ کر توبہ نہیں کرتے اور خداوند خدا سے معافی نہیں مانگتے۔ ہم سدوم اور عمورہ کے بات کر رہے ہیں۔ مکایا 7 باب اور اس کی دوسری آیت، مکایا 7 باب اور اس کی دوسری آیت، دیندار آدمی دنیا سے جاتے رہے۔ دیکھتے ہیں سدوم اور عمورہ میں کوئی راست باز آدمی نہیں تھا، لوگوں میں کوئی راست باز نہیں، وہ سب کے سب گھات میں بیٹھے ہیں کہ خون کریں اور جال بچھا کر اپنے بھائی کا شکار کرتا ہے۔ دیکھیں یہاں پر تیسری آیت میں، ان کے ہاتھ بدی سے پھرتیلے ہیں، ان کے دونوں ہاتھ بدی سے پھرتیلے ہیں، جو وہ بدی کرنے کے لیے، اپنے دونوں ہاتھوں سے بدی کرنے کے لیے، جیسے ان کا مکمل کام یہی ہے، یہی ان کا جذبہ ہے اور وہ یہی کرنا چاہتے ہیں اور اسی میں وہ جڑے ہوئے ہیں، بدی کرنے کے لیے دونوں ہاتھوں سے۔ حاکم رشوت مانگتا ہے اور قاضی یہی چاہتا ہے، اور بڑے آدمی اپنے دل کی حرص کی باتیں کرتے ہیں اور یوں سازش کرتے ہیں۔ ان میں سب سے اچھا آدمی تو اونٹ کٹارے کی مانند ہے اور سب سے راست باز آدمی خاردار جھاڑی سے بدتر ہے۔ ان کے نگہبانوں کا دن، ہاں ان کی سزا کا دن آ گیا ہے، اب ان کو پریشانی ہوگی، اب ان پر پریشانی ہوگی۔ اور جب ہم ایسے حالات سدوم کے یہاں پر سدوم کے حالات کے بارے میں دیکھتے ہیں، جب ہم سدوم کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جب ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم سفارش ان کے بارے میں کرتے ہیں، اور ہماری جو سفارشات جو ہیں وہ منادی اور جب ہم منادی کرتے ہیں تو سفارشات جو ہیں خالی منادی، جب تک منادی نہ کی جائے وہ کافی نہیں ہے۔ ہم دیکھیں گے یسایہ پہلا باب اور اس کی 4 آیت، خداوند یہاں پر کچھ لوگوں کے بارے میں بتا رہا ہے، اور جن لوگوں کے بارے میں یہاں پر بتایا جا رہا ہے ہم ان کے بارے میں دیکھیں گے۔ یسایہ پہلا باب اور اس کی 4 آیت، یسایہ پہلا باب اور اس کی 4 آیت میں دیکھیں گے۔ یسایہ پہلا باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہوا ہے، خطا کار گروہ، بدکرداری سے لدی ہوئی قوم، بدکاروں کی نسل، مکار اولاد، جنہوں نے خدا کو ترک کیا، انہوں نے خداوند کو ترک کیا ہے۔ وہ اسرائیل کے بارے میں کہتا ہے، اسرائیل کے قدوس کو حقیر جانا اور گمراہ اور برگشتہ ہو گئے۔ اور خداوند ان کے بارے میں کہتا ہے 10ویں آیت میں دیکھتے ہیں، اور 10ویں آیت میں خداوند کہتا ہے، اے سدوم کے حاکموں، کن کے حاکموں؟ سدوم کے حاکموں، خداوند کا کلام سنو۔ سدوم جو ہے وہ نہایت بدی میں گرا ہوا تھا، وہ آلودہ تھے، اور کہتا ہے اے سدوم کے حاکموں، خدا کا کلام سنو، اے عمورہ کے لوگوں، ہمارے خدا کی شریعت پر کان لگاؤ۔ خداوند فرماتا ہے، تمہارے ذبیحوں کی کثرت سے مجھے کیا کام؟ میں مینڈوں کی سوختنی قربانیوں سے اور فربار بچڑوں کی چربی سے بیزار ہوں، اور بیلوں اور بچڑوں اور بکروں کے خون سے میں خوش نہیں۔ اور کون تم سے یہ مانگتا ہے؟ یہ وہ مذہبی لوگ ہیں جو مذہبی ہیں، جن کی زندگیاں جو ہے بہت مشکل میں، بہت تکلیف میں، تمام بدیوں میں گھری ہوئی ہیں، سدوم کے لوگوں کی طرح۔ کیا ہم ان کے لیے دعا کرتے رہے؟ دعا نہیں، ہم نے انہیں تعلیم بھی دینی ہے، ہم نے انہیں خداوند کی بائبل کی تعلیم کے بارے میں بتانا ہے تاکہ وہ توبہ کریں اور گناہوں سے باہر نکلے اور خداوند سے ملے۔ خالی دعا کرنا سدوم کے لیے کافی نہیں ہے، ان کو توبہ کی طرف نہیں لاتی، خداوند کی عدالت سے نہیں بچتی۔ اور
इन मजहबी लोगों के लिए जो आज इस दुनिया में है, खाली दुआएं उन पर असर नहीं करती, हम उनके लिए दुआ करें, ये बहुत अहम बात है, हम उनके लिए सिफारिश करें, जरूर करें, हमें उन्हें खुदावंद का कलाम भी सुनना है और लोगों को खुदावंद की तौबा तक लाएं और खुदावंद से मिलाएं ताकि वो तब्दील हो। हम देखेंगे यिर्मयाह की किताब और उसकी 23वां बाब, यिर्मयाह की किताब और उसका 23वां बाब, और हम देखेंगे कि खुदावंद क्या लोगों के बारे में कह रहा है, खाली यरूशलेम के लोगों को ही नहीं, अब उनके नबियों से भी खुदावंद यहाँ पर कह रहा है। यिर्मयाह 23 बाब और उसकी 14वीं आयत, यिर्मयाह 23 बाब और उसकी 14वीं आयत, मैंने यरूशलेम के नबियों में भी, मैं आपसे इसलिए पूछता हूं ताकि मुझे पता चले कि आपने बाइबल को खोला हुआ है कि नहीं, कि खाली वो आप मुझे ही देख रहे हैं कि बाइबल को भी देख रहे हैं, कि आप वहां पर मौजूद हैं, मुझे जवाब दें कि आप वहां पर हैं। यिर्मयाह 23 बाब और उसकी 14वीं आयत, मैंने यरूशलेम के नबियों में भी एक होलनाक बात देखी, वो जनाकार, झूठ के पैरों और बदकारों के हामी हैं, यहाँ तक कि कोई अपनी शरारत से बाज नहीं आता, वो सब मेरे नजदीक, वो अपनी बदियों से बाज नहीं आते, वो सब मेरे नजदीक क्या हैं? सदूम की मानिद, और उसके बाशिंदे किसकी मानिद हैं? अमूरा की मानिद हैं। आज बहुत सारे गिरजाघर जो हमारे और बहुत सारी कलीसियां जो हमारे दरमियान हैं, और इस मुल्क में बहुत सारी गुनाह बढ़ रहे हैं, बहुत सारी दुआया ग्रुप बढ़ रहे हैं, बहुत सारी बतियां बढ़ रही हैं, बहुत सारी गुनाह बढ़ रहे हैं, शराब नोशियां, नशे बढ़ रहे हैं, बहुत सारे खुदावंत के लोगों के ग्रुप बढ़ रहे हैं। कोई कहता है मैं खुदावंत का खादम हूं, कोई कहता है मैं पास्टर हूं, मैं बहुत बड़ा खुदावंत का खादम हूं, मैं मुबशर हूं, मैं खुदावंत का कलाम सुनाता हूं, मैं वहां जाकर खुदावंत का, लेकिन हमें कोई नतीजा नजर नहीं आता है। उन तमाम कलाम सुनाने वाले, उन तमाम नबियों के, वो तमाम लोग जो कहते हैं कि हम नाइजीरियन है, नाइजीरिया जो है वो बहुत मजहबी मुल्क है, वो दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में जाकर खुदावंद का कलाम सुनता है, तुम दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में जाते हैं, हम उनसे पूछते हैं तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? मैं यहाँ पर मिशनरी हूँ और हम यहाँ पर खुदावंद का कलाम सुनाने आए। फिर बहुत सारे लोग, फिर भी लोग सदूम और अमूरा की तरह हैं। हम उनके लिए दुआ करें, हम उनके दुआ करें, नहीं नहीं, सिर्फ दुआएं सब कुछ नहीं करती। हम में से कोई उठे और जाकर खुदावंद का कलाम उन लोगों को बताए और उनको दिखाए कि खुदावंद ये चाहता है कि ये मजहबी लोग जो हैं, जो सदूम और अमूरा की तरह हैं, वो तब्दील हो। 15वीं आयत को हम देखेंगे। इसीलिए रब्बुल फाज नबियों की बाबत यूं फरमाता है कि देख मैं उनको नाग दुना खिलाऊंगा और अंदरायन का पानी पिलाऊंगा, क्योंकि यरूशलेम के नबियों ही से तमाम मुल्क में बेदीनी फैली है। यरूशलेम के नबियों ही से तमाम मुल्क में बेदीनी फैली है। जब हम अखबारों में पढ़ते हैं कि लोग जो हैं क्या कर रहे हैं, और लोगों में जो है वो बहुत सारे मुख्तलिफ किस्म के नजरियात हैं जो कलीसियाओं में फैले हुए। हम देखेंगे हिजकियल 16 बाब में देखेंगे हम, और उसकी 49वीं आयत में, हिजकियल 16 बाब और उसकी 49 आयत, हिजकियल 16 बाब और उसकी 49वीं आयत, देख तेरी बहन सदूम की तफसीर ये थी। वो इसराइल की बनी इसराइल से बात कर रहा है कि सदूम तुम्हारी बहन है, वो तुम्हारे साथ रिश्ता है उसका, वो तेरे जैसी है। बेशक मैं जानता हूं कि तुम मजहबी हो, तुम कुर्बानियां चढ़ाने वाले, तुम खुदा को ये करते हो वो करते हो, लेकिन सदूम तुम्हारी बहन है। गरूर और रोटी की सीरी और राहत की कसरत उसमें और उसकी बेटियों में थी। उसने गरीब और मोहताज की दस्तगीरी ना की, मोहताज की दस्तगीरी ना की। यहाँ पर देखें कुछ देर के लिए, या बहुत सारी कलीसियां जो हैं, जो बहुत जो है आज कामयाब हैं, बहुत सारी अमीर हैं, उनके पास्टर जो है वो बहुत मोटे हो रहे हैं, वो बड़े बन रहे हैं, उनके पास बहुत बड़े बड़े बैंक बैलेंस हैं,
اور غریب لوگ جو ہیں جن کو وہ کہتے ہیں دو اور تاکہ تمہیں اور دیا جائے، دو دو تاکہ تمہیں دیا جائے، وہ غریب لوگ جو ہیں وہ صرف وہیں پر وہیں ہیں، اور وہ سالوں سال خداوند کی راہ میں دیتے ہیں وہ کہتے ہیں میں خداوند کو اور دوں گا تو میں خداوند مجھے دے گا، اور وہ غربت میں اور افلاس میں مرتے ہیں۔ کوئی جا کر انہیں کہے کہ ہم نے خداوند کے کلام میں اور خداوند کے کلام میں متوازن کرنا ہے، اور اسی لیے ہم یہاں پر ہیں کہ تاکہ ہم لوگوں کو مضبوط کریں اور ان کی دستگیری کریں۔ آگے لکھا وہ متکبر تھی اور انہوں نے میرے حضور گھنونے کام کیے، اس لیے جب میں نے دیکھا کہ ان کو اکھاڑ پھینکا۔ 51ویں آیت میں دیکھیں گے، سامریہ نے تیرے گناہوں کے آدھے بھی نہیں کیے، تو نے ان کی نسبت اپنی مکروہات کو فرمان کیا ہے، اور تو نے اپنی ان مکروہات سے اپنی بہنوں کو بے قصور ٹھہرایا ہے، پس تو آپ اپنی بہنوں کو مجرم ٹھہراتی ہے ان گناہوں کے سبب سے جو تو نے کیے، جو ان کے گناہوں سے زیادہ نفرت انگیز ہیں۔ زیادہ نفرت انگیز ہیں وہ گناہ جو تو نے کیے ہیں۔ یہ بنی اسرائیل کے بارے میں کہا جا رہا ہے، وہ اور زیادہ نفرت انگیز تھے، انہوں نے سدوم اور عمورہ سے زیادہ گناہ کیا تھا۔ خداوند یسوع مسیح یہی کہتا ہے کہ جب میں واپس آؤں گا، جب خداوند یسوع مسیح یہاں پر موجود تھا، جب یہاں پر لوگوں سے خداوند یسوع مسیح بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے متی 11 باب کی 23ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح یہاں کے لوگوں سے کہتا ہے، اس وقت کے لوگوں سے کہتا ہے، متی 11 باب اور اس کی 23ویں آیت، اے کفرنہوم کیا تو آسمان تک بلند کیا جائے گا؟ تو عالم روا میں اترے گا، کیونکہ جو معجزے تجھ میں ظاہر ہوئے اگر صدوم میں ہوتے تو آج تک قائم رہتا ہے، آج تک وہ قائم رہتا۔ مگر میں تجھ سے کہتا ہوں کہ عدالت کے دن صدوم کے علاقے کا حال تیرے حال سے زیادہ برداشت کے لائق ہوگا۔ بنی اسرائیل جو ہے وہ نہایت بدکاری میں، بہت برائی میں تھے۔ خداوند یسوع مسیح کہتا ہے کہ تم سدوم و عمورہ سے زیادہ گھنونے ہو۔ دیکھیں گے مکاشفہ 11 باب اور اس کی 8ویں آیت، مکاشفہ 11 باب، اور میں چاہتا ہوں آپ کے لیے اس کی 8ویں آیت کو پڑھوں۔ ہم دیکھیں گے جس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں، اس دنیا کے بارے میں اگر ہم اس کو سدوم اور عمورہ کے ساتھ اس کا ہم موازنہ کریں، تو جہاں پر ہم رہ رہے ہیں اس دنیا میں، جب ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم ان کے لیے سفارش کرتے ہیں، ہم سفارش کریں، ہم ان کے لیے دعا کریں، ہم ان کے لیے دعا بھی کریں، سفارش بھی کریں، اور ان کے لیے ہم ان کو تعلیم بھی دیں۔ 8ویں آیت میں لکھا ہے، مکاشفہ 11 باب اور اس کی 8ویں آیت، اور ان کی لاشیں اس بڑے شہر کے بازار میں پڑی رہیں گی جو روحانی اعتبار سے کہیں کیا صدوم اور مصر کہلاتا ہے، جہاں ان کا خداوند بھی مصلوب ہوا تھا۔ خداوند یسوع مسیح کہاں مصلوب ہوا تھا؟ کہاں ہمارا خداوند مصلوب ہوا تھا؟ یروشلم میں۔ یروشلم، وہ کہتا ہے یروشلم بدیوں میں صدوم اور عمورہ جیسا ہے، صدوم اور مصر کی طرح۔ خداوند یسوع مسیح وہیں پر مصلوب ہوا تھا، یروشلم۔ جب ہم صدوم کے بارے میں دیکھتے ہیں، کئی سال گزر چکے ہیں، ہزاروں سال گزر چکے ہیں، سینکڑوں سال گزر چکے ہیں۔ اب جب ہم اپنے لوگوں، اپنے شہر، اپنی قوم کے بارے میں جب دیکھتے ہیں، خداوند کہتا ہے کہ عدالت آنے والی ہے، وہ بڑا دن آنے والا ہے، اور جیسے نوح کے وقت میں ہوا تھا جو وہ شادی بیاہ کرتے تھے، اور جب ابن آدم آئے گا تو اس دنیا پر لوگ ویسے ہی ہوں گے صدوم اور عمورہ کی طرح سے، اور جب ابن آدم واپس آئے گا تو لوگ اسی طرح سے اس دنیا میں ہوں گے، وہ ویسے ہی بدیوں میں جیسے صدوم اور عمورہ میں تھی، جیسے نوح کے وقتوں میں تھی۔ اسی لیے ہم نے منادی کو، خداوند کی تعلیم کو اور زیادہ جذبے کے ساتھ لے کر آگے بڑھنا ہے، بڑے جذبے کے ساتھ ہم نے خداوند کی منادی کو کرنا ہے۔ ہم نے اپنے نزدیکی لوگوں کی خالی دعا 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 نہیں کرنی، بلکہ ہم نے ان لوگوں تک پہنچنا ہے، اور پھر ہم نے ان کو تعلیم بھی دینی ہے، پھر خداوند ہماری دعاؤں کا جواب دے گا یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے۔ میں دوسرے نقطے کی طرف آتا ہوں۔ دوسرا نقطے میں ابھی ہم دیکھیں گے صدوم کے لیے التجاؤں کی وسعت۔ صدوم کے لیے التجاؤں کی وسعت۔
आए हम देखेंगे पैदाइश की किताब और उसके 18वें बाप को। पैदाइश की किताब उसका 18वां बाप और उसकी 23वीं आयत। पैदाइश की किताब उसका 18वां बाप और उसकी 23वीं आयत। वहां पर लिखा हुआ है, तब इब्राहिम ने नजदीक जाकर कहा, क्या तू नेक को बद के साथ हलाक करेगा? क्या तू नेक को बद के साथ हलाक कर? हमने पढ़ा है पूरा, हमने पूरी इस बात को हमने पढ़ा है। वो सदूम के लिए दुआ करता है, अगर तू वहां पर 50 आदमी पाए तो क्या तू उनको छोड़ देगा? क्या तू उनको 40 वहां पर आदमी पाए तो उनको छोड़ देगा? 30 आदमी रास्तबाज पाए तो तू छोड़ देगा? 20 आदमी रास्तबाज, 10 रास्तबाज आदमी पाए तो क्या तू उनको छोड़ देगा? खुदावंद कहता है कि मैं 10 आदमी भी वहां पर पाऊंगा तो मैं उनको छोड़ दूंगा, तमाम उस कौम को मैं छोड़ दूंगा, उनको नेस्त नहीं करूंगा। क्या उस वहां पर 10 आदमी मिले थे? नहीं, नहीं। हम देखते हैं, हमें हम देखते हैं उस वक्त के हालात को, उस वक्त के इब्राहिम के पास कितने मुलाजम थे, कितने इब्राहिम के पास नौकर थे? 314 मुलाजम उसके पास थे। वो तमाम मुलाजम जो है वो खुदावंत को जानते थे, इब्राहिम को, खुदा को जानते थे। वो हम उस आदमी को देखते हैं जिसको इब्राहिम ने भेजा था कि जाके इसहाक के लिए बीवी ढूंढ के लेके आओ। उसने दुआ की और खुदावंत के साथ उसने ताल्लुक को जोड़ा। जैसे ही उसने दुआ को खत्म किया और उसने उसके नतीजे को भी देखा, और फिर वो खुदावंत के साथ राब्ता करने को जानते थे। वो जानते थे कि कैसे हमने इसको तरतीब देना है, कैसे, वो सब कुछ जानते थे खुदावंत के साथ हमने कैसे बात करनी है। अब 14वें बाप को आप देखते हैं कि जब लोगों ने आकर सदूम और अमूरा पर हमला किया और लूत और उसकी बीवी और उसके सब अमाल को लूट कर ले गए, और इब्राहिम ने अपने 314 लोगों को मुनज़्ज़म किया और उनके पीछे गया और उनको मारा और वो उनको शिकस्त दी। इब्राहिम जानता था उन अपने दुश्मनों के बारे में। वो अपने 314 आदमियों को लेकर उनके पीछे गया और ये 314 उसके मुलाजम जो हैं वो खुदावंत को जानते थे, इब्राहिम के खुदा को। इब्राहिम ने उनको मुनज़्ज़म नहीं किया, इब्राहिम ने उनको नहीं बताया कि अपने उन लोगों को मुनज़्ज़म करता। वो सिर्फ सदूम और अमूरा के लिए दुआ ही करता है। हमारे पास तो आज 314 से ज्यादा आज वर्कर हैं ताकि हम लोगों तक पहुंचे, उनको लोगों तक भेजें, लोगों तक खुदावंत की तालीम लेकर जाएं। कि अगर हम इब्राहिम की तरफ खाली हम दुआ ही दुआ करते रहेंगे, सदूम फिर भी तबाह होगा, सदूम फिर भी हलाक होगा। हम अपने लोगों को उठाएं, अपने लोगों को तैयार करें और फिर उनको कुव्वत दें, उनको हौसला दें और उनको भेजें। हम उनसे कहें कि हाँ, हम दुआ भी करेंगे और हम जाकर दुनिया में खुदावंत के कलाम को भी देंगे। और खुदावंत यीशु मसीह ने जो हमें कहा है, जाओ और पूरी दुनिया में जाकर मनादी करो, हर बशर के सामने जाकर मनादी करो। खाली दुआएं ही काफी नहीं है। हम देखेंगे खरूज की किताब और उसके 32वां बाब और उसकी 9वीं आयत को हम पढ़ेंगे। खरूज 32 बाब और उसकी 9वीं आयत। वहां पर लिखा हुआ है, और खुदावन ने मूसा से कहा कि मैं इस कौम को देखता हूं कि ये गर्दनकश कौम है, ये गर्दनकश कौम है, इसलिए तू मुझे अब छोड़ दे कि मेरा गजब उन पर भड़के और मैं उनको भस्म कर दूं। मैं उनको भस्म कर दूं। आगे क्या लिखा हुआ है? और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। इस बात को नोट करें, इस बात को सोचें। खुदावंत कहता है, मैं इन सबको खत्म कर दूंगा, मैं इन सबको हलाक कर दूंगा, सबको, मर्द को, औरत को, जवान को, बूढ़े को, सबको मैं हलाक कर दूंगा और तुझ में से एक बड़ी कौम बनाऊंगा। मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। खुदावंद जानता था कि मैं क्या कह रहा हूं, खुदावंद जानता था जो मैं लफ्ज अदा कर रहा हूं। तब हम देखते हैं 11वीं आयत में क्या लिखा हुआ। तब मूसा ने खुदावंद अपने खुदा के आगे मिन्नत करके कहा, ऐ खुदावंद, क्यों तेरा गजब अपने लोगों पर भड़कता है जिनको तू कुव्वत अजीम और दस्ते कवी से मुल्क मिस्र से निकाल लाया है। और मूसा जो है वो दुआ करता है, ये दुआ कर रहा है खुदावंद के सामने। फिर 13वीं आयत में लिखा हुआ है, तू अपने बंदे इब्राहिम, इजाक और यकूब को याद कर। फिर 14वीं आयत में कहता है, तब खुदावंद ने उस बुराई के ख्याल को छोड़ दिया जो उसने कहा था कि अपने लोगों को हलाक करेगा। यहां पर ठहरे, इसका मतलब क्या है? क्या
خداوند نے اپنے دماغ کو تبدیل کیا، اپنی سوچ کو تبدیل کیا، اور خداوند نے ان کو معاف کر دیا جو وہ ان کے لیے کرنے والا تھا، جو ان کو مارنے والا تھا۔ خداوند ان کو ہلاک کرنے والا، پوری قوم کو، جوان سے لے کر بڈھے تک، مردوں کو، عورتوں کو، بچوں کو، سب کو خداوند ختم کرنے والا تھا، اور پھر موسیٰ سے ایک بڑی قوم بنانے والا۔ اب خداوند ویسا نہیں کرنے والا، اب خداوند ان کو ہلاک نہیں کرنے والا، خداوند نے اپنے ذہن کو تبدیل کیا ہے۔ لیکن خداوند اب وہ لوگ جنہوں نے بت کو بنایا تھا اور جنہوں نے کہا اے اسرائیل دیکھ یہ ہے تیرا خدا جو تجھے مصر سے نکال لائے، کیا وہ سزا نہیں پائیں گے؟ آپ بنی اسرائیل کی پوری کہانی کے بارے میں جانتے ہیں، اس کو پورا جانتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ موسیٰ نے ان کے لیے دعا کی اور اس نے لوگوں کو تعلیم نہیں دی، ان کو توبہ کے لیے نہیں کہا۔ تو ہم دیکھتے ہیں آگے چل کے خروج 32ویں باب میں، خروج 32ویں باب کی 26ویں آیت میں، کہ وہاں پر کیا ہوا۔ تو موسیٰ نے لشکرگاہ کے دروازے پر کھڑے ہو کر کہا کہ جو خدا کی طرف ہے وہ میرے پاس آ جائے۔ تب سب بنی لاوی اس کے پاس جمع ہو گئے۔ آپ دیکھتے ہیں اس نے ان کو تعلیم دی، اس نے انہیں توبہ کے لیے بلایا، اس نے خالی دعا ہی نہیں کی، اس نے دعا کی، اس نے ان کے لیے سفارش کی، ہاں اس نے ان کے لیے سفارش کی، اس نے ان سب کو کھلی بلاہٹ دی، پوری کائنات کے لیے کھلی ان کو بلاہٹ دی۔ جب تمام لاوی اس کے پاس جمع ہو گئے تو اس نے ان سے کہا خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ تم اپنی ران سے تلوار لٹکا کر پھاٹک پھاٹک گھوم کر سارے لشکرگاہ میں اپنے اپنے ساتھیوں، اپنے اپنے پڑوسیوں کو قتل کرتے پھرو، اپنے اپنے پڑوسیوں کو قتل کرتے پھرو۔ اور بنی لاویوں نے موسیٰ کے کہنے کے موافق عمل کیا، اور چنانچہ اس دن لوگوں میں سے تقریباً 3000 مرد کھیت آئے، 3000 کے قریب لوگ کھیت آئے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے توبہ نہیں کی، جو نجات نہیں کی، جو باغی تھے۔ صرف دعائیں ہی لوگوں کو نجات نہیں بخشتی، صرف دعائیں ہی لوگوں کو نہیں بچاتی ہیں۔ ہم 31ویں آیت میں دیکھیں گے، اور موسیٰ خدا کے پاس لوٹ کر گیا اور کہنے لگا ہائے، ان لوگوں نے بڑا گناہ کیا کہ اپنے لیے سونے کا دیوتا بنایا۔ اب اگر تو ان کے گناہ معاف کر دے تو خیر، ورنہ میرا نام اس کتاب میں سے جو تو نے لکھی ہے مٹا دے۔ اور 33ویں آیت سب پڑھیں گے، سب 33ویں آیت کو پڑھیں گے۔ آپ دیکھتے ہیں میرا نام تو کتاب میں سے مٹا دے۔ خداوند نے ان لوگوں کے لیے دعا کی تھی۔ خداوند کہتا ہے میں تمام قوم کو نہیں ماروں گا۔ خداوند نے یہ تبدیلی کی، خداوند نے اس کی دعا کے لیے یہ تبدیلی کا جواب دیا کہ میں ان مردوں، عورتوں، بچوں سب کو نہیں ماروں گا اور تجھ سے ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ اب میں صرف انہی کو سزا دوں گا جو اپنے گناہ کا ذمہ دار ہے، جو ابھی تک اپنے اس گناہ سے باہر نہیں نکلا، وہ ابھی تک جو اس زنا سے باہر نہیں نکلا، جس نے ابھی تک اپنے آپ کو نجات نہیں دی، میں اسی کو ہلاک کروں گا اور اسی کا نام اس کتاب میں سے مٹاؤں گا۔ اسی لیے خداوند کہتا ہے جس کسی نے میرے خلاف گناہ کیا ہے، اسی باب میں ہم دیکھ رہے ہیں، اسی باب میں خداوند کہتا ہے میں اسی کا نام مٹاؤں گا جس نے میرے خلاف گناہ کیا ہے۔ 35ویں آیت میں دیکھتے ہیں، اور خداوند نے ان لوگوں میں مری بھیجی، کیونکہ جو بچڑا ہارون نے بنایا وہ انہی کا بنوایا ہوا تھا۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے، کیونکہ خالی دعا اور خالی سفارش جو ہے وہ کام نہیں کرتی۔ ہم جیسے دعا کرتے ہیں ویسے ان کو تعلیم بھی دیں، جب ہم تعلیم دیتے ہیں ویسے دعا بھی کریں۔ ہم دیکھیں گے گنتی 14 باب اور اس کی 19ویں اور 20ویں آیت۔ گنتی 14 باب 19 اور 20ویں آیت، 19ویں اور 20ویں آیت کیا وہاں ہے؟ یہ بہت اہم بات ہے۔ ہم نے خدا کے کلام کو سمجھنا ہے، کیونکہ ہم نے اس کلام کو سمجھنا ہے جو ہمارا جذبہ ہے۔
ہم تمام ان باتوں کو، جو ہر ایک بات کو یہاں پر سمجھنا ہے جو اس حوالے میں خداوند ہمیں بتا رہا ہے، گنتی 14 باب کی 19ویں اور 20ویں آیت میں کیا ہم یہاں پر سیکھتے ہیں سفارشات کے بارے میں؟ ان 2 آیتوں میں ہم دیکھیں، خالی ان 2 آیتوں میں نہیں بلکہ ان سے آگے بھی ہم دیکھیں گے۔ سو تو اپنی رحمت کی فرمانی سے اس امت کا گناہ جیسے تو مصر سے لے کر یہاں تک ان لوگوں کو معاف کرتا رہا ہے، اب بھی معاف کر دے۔ جیسے تو ان کو پہلے معاف کرتا رہا، اب بھی معاف کر دے۔ 20ویں آیت، خداوند نے کہا میں نے تیری درخواست کے مطابق معاف کیا۔ ہم جو ڈیپر بائبل چرچ کے لوگ ہیں، ہم اس سے آگے بھی پڑھیں، اس سے آگے بھی ہم دیکھیں۔ صرف اگر ہم یہ 2 آیت کو ہی پڑھتے ہیں، جب موسیٰ نے دعا کی اور خداوند نے کہا ٹھیک ہے میں نے تیری درخواست کے مطابق معاف کر دیا ہے، میں نے انہیں معاف کر دیا، اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا ہم سیکھتے ہیں اس درخواست اور اس معافی کے بارے میں؟ یہ لوگ جو باغی تھے اور جن کے اوپر میرا غضب تھا، میں نے ان کو ہلاک کرنے کا کہا تھا، تو موسیٰ تو نے میرے آگے دعا کی ہے، موسیٰ تو نے مجھ سے آگے درخواست کی ہے، میں نے ان کو معاف کر دیا ہے، میں اب ان کو ہلاک نہیں کروں گا، ان سب کو، پوری قوم کو میں ختم نہیں کروں گا۔ ہم اس آخری آیت کو دیکھیں گے، اگلی آیت کو اگلی آیت کیا ہے؟ اس کو زور سے پڑھیں۔ 22ویں آیت کو پڑھیں۔ اور 23ویں آیت میں دیکھیں، اس لیے میں اس ملک کو جسے دینے کی قسم میں نے ان کے باپ دادا سے کھائی تھی، دیکھنے بھی نہ پائیں گے۔ دیکھیں اگر ہم یہاں پر دیکھیں، صرف ہم 19ویں اور 20ویں آیت کو ہی پڑھیں تو ہمارے پاس غلط جواب اس کا آئے گا، ہم اس کو نہیں سمجھ سکیں گے، اور پھر ہم اس کو غلط طریقے سے سمجھیں گے، ہم دعا کریں گے، جب ہم دعا کریں گے بس یہیں پر بات ختم ہوئی نہیں۔ ہم اگلی آیتوں کو بھی دیکھیں جو ہمیں بتا رہی ہیں، جو فوری طور پر خداوند نے آگے کہا کہ میں ان کو معاف کرتا ہوں، میں اس تمام قوم کو ہلاک نہیں کروں گا، میں ان کو قوم کی طرح باقی رکھوں گا۔ اور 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 23ویں آیت میں، اس لیے میں اس ملک کو جس کی دینے کی قسم میں نے ان کے باپ دادا سے کھائی تھی، دیکھنے بھی نہ پائیں گے، اور جنہوں نے میری توہین کی ہے ان میں سے بھی کوئی اسے دیکھنے نہ پائے گا۔ وہ کالب اور یشوع کو یہ موقع بخشتا ہے تاکہ وہ وہاں پر جائیں۔ 26ویں آیت کو ہم دیکھتے ہیں، اور خدا نے موسیٰ اور ہارون سے کہا، خداوند نے کہا میں کب تک اس خبیث گروہ کی جو میری شکایت کرتی رہتی ہے برداشت کروں گا؟ بنی اسرائیل جو میرے خلاف شکایتیں کرتے رہتے ہیں، میں نے وہ سب شکایتیں سنی ہیں، جو انہوں نے کہا وہ میں نے سنا ہے، سو تم ان سے کہہ دو، خداوند کہتا ہے مجھے اپنے حیات کی قسم ہے کہ جیسا تم نے میرے سنتے کہا ہے میں ضرور تم سے ویسا ہی کروں گا۔ تمہاری لاشیں اس بیابان میں پڑی رہیں گی، اور تمہاری ساری تعداد میں سے یعنی 20 برس سے لے کر اس سے اوپر کی عمر کے تم سب جتنے گنے گئے مجھ پر شکایت کرتے رہے۔ خداوند یہاں پر کہتا ہے میں تم سب کو ہلاک نہیں کروں گا۔ 5 سال، 10 سال، 20 سال، 30 سال، تمام وہ لوگ جو چھوٹے اور جو بڑے ہیں، ٹھیک ہے، میں تمام قوم کو ہلاک نہیں کروں گا، نہ موسیٰ تجھ سے میں ایک نئی قوم بناؤں گا۔ میں ان تمام لوگ جنہوں نے توبہ نہیں کی ہے، وہ اب بھی جو شکایت کرتے ہیں، اور جنہوں نے 40 سال یہاں پر ضائع کر دیے ہیں بیابان میں، اور جو 20 سال سے اوپر کے ہیں، اسی لیے ہم اس بائبل کو دیکھتے ہیں، اس تعلیم کو، اس منادی کی تعلیم کو ہم بڑے غور کے ساتھ، جو بڑی اہمیت رکھتی ہے، صرف دعائیں ہی ضروری نہیں ہے، منادی اور تعلیم بھی ضروری ہے، وہ لوگوں کو تبدیل نہیں کرتی، خالی دعائیں خداوند کے پاس لانے کے لیے۔ خداوند کہتا ہے کہ میں ان تمام لوگوں کو ہلاک کروں گا جو تبدیل نہیں ہوئے۔ ہم 40ویں آیت کو دیکھیں گے، اور وہ دوسرے دن صبح سویرے اٹھ کر یہ کہتے ہوئے پہاڑ کی چوٹی پر چڑھنے لگے کہ ہم حاضر ہیں اور جس جگہ کا وعدہ خدا نے کیا ہے وہاں جائیں گے۔ اب وہ توبہ کرتے ہیں، لیکن وقت گزر چکا ہے، بہت دیر ہو چکی ہے، اور پھر موسیٰ ان سے کہتا ہے
موسیٰ उनसे कहता है, तब मूसा ने कहा, तुम क्यों अब खुदा की हुक्म अदूली करते हो, उससे कोई फायदा ना होगा, क्योंकि खुदावंद तुम्हारे दरमियान नहीं है. ऊपर मत चढ़ो क्योंकि खुदावंद तुम्हारे दरमियान नहीं है. ऐसा ना हो कि अपने दुश्मनों के मुकाबला में शिकस्त खाओ, क्योंकि वहां तुमसे आगे अमालेकी और कनानी लोग हैं, सो तुम तलवार से मारे जाओगे. क्योंकि खुदावंद तुमसे क्योंकि तुम बरगश्ता हो गए हो, इसलिए खुदावंद तुम्हारे साथ नहीं रहेगा. लेकिन वो शोखी करके पहाड़ की चोटी तक चढ़ते चले गए, और पर खुदावंद के अहद का सदूक और मूसा लश्करगाह से बाहर ना निकले. तब अमालेकी और कनानी जो उस पहाड़ पर रहते थे उन पर आ पड़े और उनको कत्ल किया, और हरमा तक उनको मारते चले आए. हुरमा तक उनको मारते चले आए. जब हम देखते हैं, जो बहुत अहम बात है, खाली दुआएं जो हमारे, और जब हम खुदावंद के सामने कहते हैं, मैं खुदावंद के सामने अपने आप को जाहिर करूंगा, खुदावंद के सामने आऊंगा, और हम खुदावंद की सच्चाई को भी जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है, उसके सच्चे कलाम को जानना बहुत जरूरी है. हम सच्चाई को लोगों तक पहुंचाएं ताकि लोग तौबा करें और मुड़े. और सदूम और अमूरा फिर भी हलाक हुआ क्योंकि खाली उन तक खुदावंद की तालीम नहीं पहुंची. कुछ लोग कहते हैं कि दुआ जो है वो चाबी है. उसका जवाब यह है, नहीं. दुआ और तालीम, दुआ करो और तालीम दो. उन मजहबी लोगों को खुदा के रास्तबाज होने के लिए बुलाओ. इस दुनिया को अलैदगी के लिए बुलाओ. आप दुआ करो कि गुनाहगार जो हैं, जो बरगश्ता लोग जो हैं, वो तौबा करें और खुदावंद के पास आएं और तौबा करें और अपने आप को तब्दील करें, जिनकी वजह से बहुत सारे लोग तब्दील होंगे, वो तौबा करेंगे, खुदावंद उनको अजर देगा. हम देखेंगे दानियल की किताब, उसके 12वां बाब, दानियल 12 बाब और उसकी 3री आयत. और अहले दानिश नूरे फलक की मानिद चमकेंगे, और जिनकी कोशिश से बतेरे सादिक हो गए, सतारों की मानिद अब्दुल आबाद रोशन होंगे. अब्दुल आबाद रोशन होंगे. आप उनके दरमियान होंगे. लोगों को रास्तबाजी के लिए तब्दील करने के लिए यस्सु मसीह के नाम के वसीला में आप भी उनके दरमियान होंगे. हम अब तीसरे नुक्ते की तरफ आते हैं, सदूम की दायमी बर्दाश्त. जब हम लोगों के लिए क्या हम लोगों के लिए दुआ करेंगे तो वो फिर भी हलाक होंगे? हाँ, अगर भले हम डीपर लाइफ क्रिश्चियन डीपर लाइफ बाइबल चर्च के अगर लोग हैं, अब हमारी दुआएं महदूद हो चुकी हैं. हम भूल चुके हैं कि हम लोगों को निजात के लिए, लोगों के लिए, जिन लोगों के लिए काम नहीं है, हमारी दुआएं महदूद हो चुकी हैं. लोगों के जॉब के लिए, लोगों की नौकरियों के लिए, लोगों की आसाइश के लिए, लोगों की मुश्किलात के हल के लिए. जो लोग मुश्किलों में हैं, जो लोग परेशानियों में हैं, हम उनके लिए दुआ करें कि उनकी मुश्किलें दूर हो जाएं. हम दुआ करते हैं, हमारी दुआएं बहुत महदूद हो चुकी हैं. हम उनकी रूहों के लिए दुआ नहीं करते, हम उनकी निजात के लिए दुआ नहीं करते. हम खुदावंद से नहीं कहते कि खुदावंद तू आ और इनको निजात दे, कि खुदावंद जब तू आए तो तेरे लोग हवा में उड़कर इस्तकबाल करने के लिए तैयार हों, वो निजात पा चुके हों, वो पाक हो चुके हों. वो हम लोग सिर्फ ये कहते हैं, पास्टर ये आदमी जो है इसके औलाद नहीं है, इनके लिए दुआ करें कि इनकी औलाद हो. वो दवाइया मीटिंगों में आते हैं कि ये आदमी जो है शादी की इसकी उम्र हो चुकी है, अब तक इसकी शादी नहीं हुई, खुदा इनके लिए दुआ करें कि इनकी मुश्किलें हल हो जाएं. दुआ करें बड़े बड़े काम हो, कि लोगों में वलवला आ जाए. और फिर वो दुआएं करते हैं और लोग जो हैं वो उछल उछल के दुआ करते हैं कि खुदा ये ऐसे लोगों की जिंदगियों में काम हो और लोग जाने कि खुदावंद अब भी जिंदा खुदावंद खुदा है. हम ये करेंगे, हम ये करते हैं, लेकिन हम लोगों को खुदावंद की तालीम भी दें कि जो बरगश्ता लोग जो हैं वो खुदावंद में वापस आए, लोग तौबा करें, लोग निजात पाए. उन तमाम लोगों के बारे में देखें कि वो नए अहदनामे में हम देखते हैं कि इन तमाम लोगों के जिन्होंने खुदावंद यस्सु मसीह से मिले, खुदावंद यस्सु मसीह ने उन्हें शफा दी, खुदावंद यस्सु मसीह ने उन्हें छुआ, जिनको छुआ उन्होंने शफा पाई. और एक वक्त में खुदावंद ने 4000 लोगों को खाना खिलाया, दूसरे वक्त में खुदावंद ने 5000 लोगों को वहां पर बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे शागिर्द थे,
اور وہ سارے لوگ جو ہیں خداوند کے پاس آتے تھے، شفا پاتے تھے، اور پھر خداوند نے ان 70 کو بھیجا، اور وہ 70 لوٹ کر واپس آئے اور انہوں نے کہا کہ بدروہیں بھی ہمارے تیرے نام میں ہمارے حکم کے تابع ہیں۔ اور خداوند کہتا ہے کہ میں ابلیس کو آسمان سے جو ہے گرا ہوا دیکھتا ہوں، میں نے تمہیں سانپوں اور بچھوؤں کو کچلنے کے لیے بھیجا ہے، کوئی تمہارا دشمن تمہارے سامنے ٹھہر نہیں سکتا۔ ہر طرف شفائیں تھی، ہر طرف معجزے تھے، لیکن وہ جب انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو گرفتار کیا، اور پھر پلاطوس نے کہا دیکھو میں کسے تمہارے لیے چھوڑ دوں، برابا کو یا یسوع مسیح کو؟ تمام لوگوں نے چلا چلا کر کہا برابا کو۔ میں تمہارے بادشاہ کے ساتھ کیا کروں؟ انہوں نے کہا اسے مصلوب کرو اور اس کا خون ہمارے اوپر ہو۔ یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے شفائیں پائی ہوئی تھی، جو نجات پائے ہوئے تھے۔ اور پھر جب وہ مردوں میں سے زندہ ہوا تو 500 لوگوں کو نظر آیا، 500 لوگوں کو وہ نظر آیا زندہ ہونے کے بعد۔ کہاں گئے تھے وہ لوگ؟ وہ 4000 لوگ کہاں گئے جن کو خداوند نے کھلایا تھا؟ وہ 5000 کہاں گئے؟ وہ بڑے اجتماع، بڑی میڑے کہاں گئیں جن کو انہوں نے چھوا تھا وہ شفا پائے تھے، جو مردوں سے زندہ ہوئے تھے، جو کوڑیوں سے شفا پائے تھے، جو لنگڑے چلنے لگے تھے، جو بیماریوں سے شفا ہوئے تھے، جن کے طرف بڑے معجزے ہوئے تھے، جنہوں نے ان شفاؤں کو دیکھا تھا۔ اور جب خدا مردوں میں سے زندہ ہوتا، صرف 500 لوگ ہی وہاں تھے۔ سیکھیں، یہ سوچیں اس کے بارے میں، کتنے لوگ ان میں سے آسمان پر گئے، کتنے لوگ آسمان پر جائیں گے؟ جب خداوند نے کہا کہ تم یروشلم میں ٹھہرے اور جب تمہیں قوت آئے گے ہے، اور 35 والے دن وہاں پر کتنے لوگ تھے؟ زور سے کہیں کتنے لوگ تھے؟ کہاں گئے وہ 380 لوگ ان میں سے؟ حالانکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ 500 لوگ بھی بہت تھوڑے تھے، اور ان لوگوں کے جنہوں نے معجزے دیکھے ہوئے تھے، شفائیں پائے ہوئے تھے، وہ کہاں گئے؟ اور وہ خداوند نے کہا کہ جب پاک روح تم پر آئے گا تم قوت پاؤ گے، اور تم میرے گواہ ہو گے، یروشلم، یہودیہ اور سامریہ میں ہی نہیں بلکہ دنیا کی انتہا تک تم میرے گواہ ہو۔ وہ لوگ اس بات میں شوق نہیں رکھتے تھے، وہ قوت کو نہیں پانا چاہتے تھے، وہ روٹی کھانے کے لیے وہاں پر آتے تھے، وہ شفائیں دیکھنے اور معجزے دیکھنے کے لیے وہاں پر آتے تھے۔ خداوند کہتا ہے دنیا کی چیزوں کو نہ ڈھونڈو جو ختم ہونے والی ہیں، تم ہمیشہ کی زندگی کو ڈھونڈو۔ یہی خداوند ہم سے کہتا ہے، اور ہم تمام اس کہانی کو جانتے ہیں۔ لوگ جا کر دعائیں کرتے ہیں اور روحوں کو جوتنے کے بھی ہم روحوں کو جیتے، ہم لوگوں میں جذبہ رکھیں۔ اور پالوس وہ لوگ پھر بھی ہلاک ہوئے، ہم ہلاک نہیں ہوں گے۔ ہم پیدائش کی کتاب اور اس کے 19ویں باب کو دیکھیں گے۔ پیدائش کی کتاب اور اس کا 19واں باب اور اس کی 12ویں آیت، اب اس کی 12ویں آیت میں دیکھیں گے۔ پیدائش کی کتاب اس کا 19واں باب اور اس کی 12ویں آیت، پیدائش کی کتاب 19واں باب اور اس کی 12ویں آیت میں لکھا، تب ان مردوں نے لوط سے کہا کیا یہاں تیرا اور کوئی ہے دماد، اور اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو اور جو کوئی تیرا اس شہر میں سب کو اس مقام سے باہر نکال لے جا، کیونکہ ہم اس شہر کو نیست کریں گے، اس لیے کہ ان کا شور خداوند کے حضور بہت بلند ہوا ہے، اور خداوند نے اسے نیست کرنے کے لیے ہمیں یہاں پر بھیجا ہے۔ لوط نے باہر جا کر اپنے دامادوں اور جنہوں نے اس کی بیٹیاں بیائی تھیں باتیں کی، اور کہا کہ اٹھو اور اس مقام سے نکلو، کیونکہ خداوند اس شہر کو نیست کرے گا۔ لیکن وہ اپنے دمادوں کی نظر میں مذاق سا معلوم ہوا، وہ اس پر یقین نہیں کرتے، وہ اس کی باتوں پر یقین نہیں۔ لوط، تو نے پہلے ہم سے نہیں کہا تھا، تو نے پہلے ہمیں تعلیم نہیں دی تھی، پہلے تو نہیں چاہتا تھا پہلے ہمیں بتانے کے بارے میں، تو جانتا تھا کہ ہم کیسی زندگی گزار رہے ہیں، ہم نے تیری بیٹیوں کے ساتھ نکاح کیا ہے، تو نے کبھی پہلے ہمیں نہیں بتایا تھا، اب تو آ کر ہمیں کہہ رہا ہے کہ یہ شہر جو ہے ہلاک ہونے والا ہے، خداوند اس کو تباہ کرنے والا ہے، تو مذاق کر رہا ہے، کیا تو نے شراب تو نہیں پی ہوئی؟ ہمیں کچھ لگتا ہے تیرے ساتھ کچھ ہوا ہے؟ تو نے کہاں سے یہ سنا ہے؟ کیونکہ اب بہت دیر ہو چکی تھی، اور جن کے ساتھ لوط رہتا تھا، جن کے ساتھ اس کی دوستی تھی، جن کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا، ان کو اس نے نہیں بتایا۔ اور جب ہم اچانک جا کے کسی کو کہتے ہیں
जब हम अपने भाई को बारे में जाकर अचानक बातें, जब हम अपने जाकर कजन को कहते हैं, जब हम अपने रिश्तेदार को जाकर, अचानक वो हंसेंगे और कहें क्या तूने अगर शराब पी हुई है तो तू यहाँ से जा, जब तक तेरा नशा ना उतर जाए। मुझे ऐसा नहीं कहे, मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है। हम अपने अच्छे दोस्तों को, हम अच्छे दोस्त थे, अच्छे दोस्तों के साथ उठते बैठते थे, पहले तूने नहीं बताया था, अब तुम इतना क्यों संजीदा होते हो, क्यों अब क्यों बताते? हम अब पहले अपने बारे में दुआ करें कि खुदावंद हमें माफ करे। हम तमाम उन रिश्तेदारों के बारे में जिनके लिए हम दुआ करते हैं, अब हम जाकर उनको कहना शुरू करते, तालीम देना शुरू करते हैं, वो नहीं सुनेंगे। वो जानते हैं हमारे बारे में, हम अपने अपने इस कलीसिया के बारे में जो अब हमें जानते हैं, जो हमें खादम की तरह, हमें एक रानमा की तरह मानते हैं, जानते हैं। भले हमारे अंदर खुदावंद के कलाम की आग लगी हुई है, हम जाकर लोगों को खुदावंद का कलाम बताते हैं, उन अहम बातें उन लोगों को बताते हैं कि खुदावंद तबाह करने वाला है इस शहर को, इससे बाहर निकलो। और 15वीं आयत में हम देखते हैं, जब सुबह हुई तो फरिश्तों ने लूत से जल्दी कराई और कहा कि उठ, अपनी बीवी और अपनी दोनों बेटियों को जो यहाँ है ले जा, ऐसा ना हो कि तू भी इस शहर की बदी में गिरफ्तार होकर हलाक हो जाए। मगर उसने देर लगाई तो उन मर्दों ने उसका और उसकी बीवी और उसकी दोनों बेटियों का हाथ पकड़ा। और आप देखते हैं कि लोग जो हैं वो देर लगाते हैं, वो कहते हैं खुदावंद की अदालत आने वाली, खुदावंद की अदालत आने, लेकिन वो फिर भी देर लगाते हैं। तो उन लोगों ने उसकी बीवी और उसकी दोनों बेटियों का हाथ पकड़कर, क्योंकि खुदा की मेहरबानी उस पर हुई, और उसे निकालकर शहर से बाहर कर दिया। और यूं हुआ कि जब वो उनको बाहर निकाल लाए तो उसने कहा, अपनी जान बचाने को भाग, अपनी जान बचाने को भाग, ना तो पीछे मुड़कर देखना, ना कहीं मैदान में ठहरना, उस पहाड़ को चला जा ताकि तू हलाक ना हो जाए। 26वीं आयत में हम देखते हैं क्या लिखा हुआ है, अच्छे तरीके से पढ़े, 1 2 3। देखें कैसा ईमान था उसकी बीवी में, कैसा ईमान है हमारे में। क्या उसमें समझ थी जब फरिश्तों ने उससे कहा 100% सब कुछ वैसा ही हुआ। कैसी उसके अंदर समझ थी उसकी बीवी में, जो फरिश्तों ने कहा था, जब फरिश्ते कह रहे थे कि वो घर में नहीं थी, जब सदूम के वो तमाम लोग जब वहां पर जमा हुए और उन सबको उसने अंधा कर दिया, क्या उसकी बीवी को वहां पर पता नहीं था? क्या उसने नहीं देखा कि जो फरिश्ते कहते हैं वो हुआ? फिर भी उसने देर की, और फिर फरिश्तों ने उसे बाहर निकाल कर कहा कि पीछे मुड़कर नहीं देखना। और फरिश्तों ने उनके हाथ पकड़कर उनको बाहर निकाला, फिर उनसे कहा, और फरिश्तों ने उनके चेहरे की तरफ देखा, पीछे मुड़कर नहीं देखना, पीछे खतरा है। और वहां पर खतरा ही नहीं बल्कि वहां पर दायमी मुसीबत है, वहां पर परेशानी है, पीछे मुड़कर नहीं देखना। सोचे इस बारे में, क्योंकि वो पूरे तरह से ईमान नहीं लाई थी जो फरिश्तों ने उनसे कहा था, और फिर उसने पीछे मुड़कर देखा। क्या वो सच्ची बात थी? क्या वाकई सदूम और अमूरा पर आग बरस रही है? क्या ये सच्ची बात है? हमारे तमाम चरवाहे जो हैं, जो हम अब इब्राहिम से जिनको हम लेकर आए थे, जो वो तमाम चीजें, हमारे मवेशी, तमाम हमारे चरवाहे वहीं पर हैं, वो उनमें से कोई बाहर नहीं निकला। क्या ये सच्ची बात है? हमारे तमाम जो मवेशी जो हैं वो हलाक हो गए, हमारी तमाम जायदाद, हमारा तमाम सम्मान वहां पर जो है वो तबाह। क्या ये सच्ची बात है? जो फरिश्तों ने कहा है वो सच्ची बात है? क्या फरिश्तों ने जो कहा था वैसा ही होगा? क्या हम सब कुछ खो चुके हैं, हम खाली हाथ बाहर निकले हैं वहां से? क्या वाकई वहां पर आग गिर रही है? और जब उसने मुड़कर देखा तो वो आग और वो नमक का सतून बन गई। उसने कि सब लोगों ने सुना था, सब लोगों ने ये सुना था। अब वो औरत जो है वो उस हलाक हो गई। खुदावंद कहता है लूत की बीवी को याद रखो। अब लूत की बीवी को याद करो। खाली अब दुआ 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 नहीं करते हैं, हमने तालीम भी देनी है, तालीम भी दें हम लोगों को। क्या आप तमाम उन बातों पर जो आपने सुनी है उन पर यकीन रखते हो? क्या आप इन तमाम बातों पर ईमान लाते हो? और
فرشتوں نے کہا کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، اور جو لوگ اس دنیا کے دوست ہیں وہ خدا کے دشمن ہیں، اور ہم اس دنیا کو اپنے اندر سے نکالیں۔ اور جب وقت آئے گا، جب کیونکہ وہ آخری دن، بڑا دن آنے والا ہے جس اس دنیا کی عدالت ہوگی، سدوم اور عمورہ کی سدوم اور عمورہ کی طرح ہم دیکھیں گے۔ یہودا پہلا باب، یہودا کا ایک ہی باب ہے، یہودا پہلا باب اور اس کی 7ویں آیت۔ اسی طرح سدوم اور عمورہ اور ان کے آس پاس کے شہر جو ان کی طرح حرام کاری میں پڑ گئے اور غیر جسم کی طرف راغب ہوئے، ہمیشہ کی آگ کی سزا میں گرفتار ہو جائیں گے اور عبرت ٹھہریں گے۔ وہاں پر ایک آزمائش ہے، وہاں پر عدالت ہے، جو وقت آئے گا، اور چاہے جلد اور چاہے دیر سے خداوند یسوع مسیح ظاہر ہوگا، اپنے بچوں سے کہے گا اور آ کر کہے گا میرے بچوں وقت پورا ہو چکا ہے، گھر واپس آ جاؤ۔ اور جو لوگ تیار ہیں، جو لوگ تیار ہوں گے، اور جو لوگ لوط کے رشتہ داروں کی طرح، اس کے دامادوں کی طرح ہوں گے، وہ یہاں رہ جائیں گے۔ اور وہ لوگ جو منادی کے کام کے لیے، بھائیو میں آپ کی تعریف کرتا ہوں، میں تمہارے گھر میں، تمہارے چرچ میں آتا ہوں، میں تمہیں اپنی تعلیم دیتا ہوں، ہمارے کزنز، ہمارے رشتہ دار، ہمارے خاندان کے لوگوں کو جو ہمارے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، ہم انہیں دنیا کی چیزیں دیتے ہیں تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ جب ہم ان کو بلاتے ہیں خداوند کی طرف تو وہ کہتے ہیں میرے بھائی میری بہن، تم جانتے ہو ہم کوئی خداوند سے دور نہیں، خداوند سے ناواقف نہیں ہے، ہمارے پاس اپنا چرچ ہے، ہمارے پاس اپنی کلیسیا ہے۔ کیا اس کے ثبوت ہے؟ ان کے اس چرچ کے کیا ثبوت ہے کہ وہ بچائے جائیں گے؟ آسمان سے آگ آنے والی ہے، دائمی آگ آنے والے ہیں، اور تمام یہ لوگ، تمام یہ چیزیں جو ہیں، اور ہمارے پاس اتنی جرت نہیں کہ ہم ان کو جا کر کہیں کہ عدالت آنے والی ہے، آپ کہاں ہوں گے؟ تم کہاں دائمی وقت گزارو گے؟ آپ کہاں ہوں گے؟ کیا ہمارے پاس یہ اختیار ہے کہ جہاں پر وہ رہ رہے ہیں ہم اپنے ورکرز کو بھی، ہم اپنے ساتھیوں کو بھی کہ جا کر یہ بتائیں، انہیں نجات کی بات بتائیں کہ پاکیزگی کے خلاف کے بغیر کوئی خدا کو نہیں دیکھے گا۔ کس طرح کے ہم لوگ ہیں، کس طرح کے لوط ہیں آج ہم، کس طرح کے لوط کی بیوی ہیں آج ہمارے درمیان، کس طرح لوط کی بیٹیاں ہیں ہمارے درمیان، کس طرح کے کام آج مذہبی لوگ کر رہے ہیں، ہماری کلیسیاؤں میں کس طرح کے لوگ ہیں۔ ہم خداوند کے کلام کی سچائی ان تک پہنچائیں کہ عدالت آنے والی ہے، جو لوگ مسترد ہو جائیں گے وہ یہاں پر رہ جائیں گے، اور ہم اٹھیں اور لوگوں کو جا کر بچائیں اور لوگوں کو خداوند کا کلام بتائیں اور خداوند کی بادشاہی کے لیے تیار کریں، کیونکہ ایک بڑا دن اور بڑی عدالت کا دن آنے والا ہے، اور جو لوگ اس دنیا میں رہ جائیں گے وہ مصیبت اٹھائیں گے۔ آپ اس دن کہاں ہوں گے؟ اور آپ اپنے رشتہ داروں کو، اپنے لوگوں کو یاد کریں، اس شہر کے لوگوں کو، اس شہر کے لوگوں تک خداوند کا کلام پہنچائیں اور دیکھیں وہ کہاں ہوں گے، اور ان کی روحوں کو بچائیں ان تک۔ خداوند کے کلام کو اس وقت ہمیں سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے، ہم خداوند کے کلام کو سنجیدگی کے ساتھ اس وقت لوگوں تک لے کر جائیں، ہم ان کو جا کر بتائیں کہ اس دن تمہارے پر ندامت نہ ہو، اس دن تم گناہگار نہ ہو، میں گناہگار نہیں ہوں گا، تم گناہگار نہیں ہوں گے۔ ہم جا کر ان کو بتائیں، کیا آپ لوگ ایسا کہیں گے؟ تو آئیں ہم کھڑے ہو جائیں اپنے قدموں پر اور خداوند سے کہیں، اور خداوند سے کہیں، اور خداوند سے کہیں کہ اے خداوند ہم آگے بڑھیں گے، ہم نکلیں گے، لوگوں تک پہنچیں گے اور تیری تعلیم لوگوں تک پہنچائیں گے۔ ہم صرف دعا ہی نہیں کریں گے، بلکہ ہم تیری تعلیم لوگوں تک لے کر جائیں گے۔ اس دنیا میں تیری تعلیم کی آگ کو لے کر آگے بڑھیں گے، ہم لوگوں کی روحوں کو بچائیں گے، لوگوں تک پہنچیں گے ہم، اور ہم ان کو تیری تعلیم دیں گے اور ان کو نجات کی طرف لے کے آئیں گے۔ ہم گناہگاروں کو تیرے نجات یافتہ کی طرف لے کر آئیں گے۔ دعائیں ہی خالی بغیر تعلیم کے بغیر کافی نہیں ہیں، ہم خداوند کی تعلیم دیں گے، خالی سفارش ہی نہیں،
बल्कि हम तालीम भी देंगे ताकि लोग जो है दायमी हलाकत से बचाए जाएं, और हम उनको सच्ची तालीम उन लोगों तक लेकर जाएंगे, और हम सच्चे सच्चे उस्ताद बनकर उन लोगों तक पहुंचेंगे और खुदावंद की सच्चाई उनको बताएंगे, और उनको मजहबी बातों से निकाल कर खुदावंद के लोगों में शामिल करेंगे, निजात याफ्ता लोग बनाएंगे, और फिर गुनाहगारों को खुदावंद की तरफ लेकर आएंगे और खुदावंद से मिलाएंगे, उन गुनाहगारों को खुदावंद की तरफ लेकर आएंगे।